बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वज़ाइफ का इंसाइक्लोपीडिया चैनल में खुशामदीद। रोज़ाना की तरह एक नई वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि फ्यूचर में हमारी आने वाली ऐसी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। नाज़रीन और सामईन, आज मैं बहुत ही प्यारा और मुजरब अमल आप अहबाब से शेयर करने जा रही हूँ। मेरे ऐसे तमाम बहन भाई जो महीने के आखिरी दिनों में पैसों की तंगी की वजह से परेशान होते हैं, महीना ख़त्म होने से पहले ही पैसे ख़त्म हो जाते हैं, उनके रिस्क में, घर में, मालो दौलत में बरकत नहीं है, या फिर रोज़गार की परेशानी है, या फिर ऐसे तमाम बहन भाई जिनके पास रोज़गार तो है मगर आमदनी कम है, उनकी सैलरी कम है और वो ये चाहते हैं कि अल्लाह पाक उनकी आमदनी में इजाफा फरमाए, उनके घर में, रोज़गार में, मालो दौलत में बरकत और तरक्की अता फरमाए। तो ये मुजरब और आजमूदा अमल लाजमी करें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इस अमल को करने की बरकत से आपके मालो दौलत में, घर में खैर बरकत होगी और अल्लाह पाक रिज़्क़ के दरवाज़े आप पर खोल देंगे। और जो नया महीना शुरू होगा तो पूरा महीना आपके पास पैसों की कमी नहीं होगी, रहमतों और बरकतों से आपका घर भर जाएगा। इंशाल्लाह इतना रिज़्क़ अल्लाह पाक अता फरमाएंगे कि पूरा महीना आराम और सुकून से गुजरेगा। हर दूसरा इंसान ही रिज़्क़ की तंगी की वजह से परेशान है। किसी को कर्ज का मसला है तो किसी को रोज़गार की परेशानी है। एक मुसीबत ख़त्म नहीं होती तो दूसरी आ जाती है। एक आम इंसान के लिए ऐसा तो मुमकिन ही नहीं है कि सारे काम भी आसानी से हो जाएं, गैर ज़रूरी अखराजात भी साथ साथ चले और बचत भी हो, तो ये नामुमकिन सी बात है। वो इंसान जिसकी आमदनी कम है और अखराजात बहुत ज़्यादा हैं, जब महीने के आखिरी दिन होते हैं तो वो इंसान बहुत ही मुश्किल से अपना और अपनी फैमिली का गुजारा करता है। और कुछ लोग तो ऐसे भी हैं जिन पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उनकी आमदनी बहुत कम है और अखराजात ज़्यादा होने की वजह से उन्हें अपने किसी बहन भाई से रकम उधार लेनी पड़ जाती है और फिर पहले वाला कर्ज उतरता नहीं और नए सिरे से कर्ज लेना पड़ जाता है। जब महीना ख़त्म होने वाला होता है तो वो इंसान नया महीना शुरू होने का इंतज़ार करता रहता है कि कब उसे सैलरी मिले और वो अपनी ज़रूरियात पूरी कर सके। लेकिन घर में बेबरकती की वजह से तनख्वाह मिलते ही पैसे कहाँ खर्च हो जाते हैं कुछ पता नहीं चलता। ज़रूरियात और अखराजात इतने ज़्यादा हैं कि पैसे घर आते ही खर्च हो जाते हैं। ज़रूरियात के साथ साथ इंसान की कुछ ख्वाहिशात भी होती हैं और इंसान जब कोई ख्वाहिश करता है तो वो यही चाहता है कि उसकी वो ख्वाहिश, वो तमन्ना, वो मुराद जल्द अज जल्द पूरी हो जाए, जिसके लिए वो दिन रात कोशिश भी करता है। और इंसान हमेशा अपने लिए बेहतर से बेहतरीन ही चाहता है और वो ये चाहता है कि अल्लाह पाक उसके रिज़्क़ में वुसअत और बरकत अता फरमाए और उसकी दुआओं को उसके हक़ में कबूल फरमाकर उसकी तमाम जायज़ हाजात और ख्वाहिशात को अल्लाह पाक पूरा फरमा दें। जब पूरी फैमिली में कमाने वाला एक ही इंसान होता है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है कि पूरी फैमिली के अखराजात कहाँ से पूरे कर सके, उनकी ज़रूरियात कहाँ से पूरी करे। तो प्यारी बहनों और भाइयों, मुसलमान का हर काम अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा के लिए होना चाहिए। अल्लाह पाक और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी और हुक्म अदूली के सबब आज कमो बेश हर फर्द किसी न किसी आजमाइश और मुसीबत में गिरफ्तार है। इन मसाइल में सर फहरिस्त तंगदस्ती और रिस्क में बेबरकती का मसला है और आज के इस दौर में शायद ही कोई घराना ऐसा हो जो इस परेशानी से महफूज नजर आए। तंगदस्ती और गुर्बत का बुनियादी सबब खुद हमारी बेअमली है। कुरान पाक में अल्लाह अज़्ज़ा वजल फरमाते हैं, और तुम्हें जो मुसीबत पहुंचती है वो इस सबब से है जो तुम्हारे हाथों ने कमाया और अल्लाह बहुत कुछ तो माफ़ कर देता है।
عام مشاہدے کی بات ہے کہ ہم اپنے مسائل کے حل کے لیے مشکل ترین ذرائع استعمال کرنے کو تیار ہیں، مگر اللہ پاک اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عطا کردہ رزق میں برکت کے آسان ذرائع کی طرف ہماری توجہ نہیں ہے۔ رزق میں برکت کے طالب کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے رزق میں بے برکتی کے اسباب سے آگاہی حاصل کر کے ان سے چھٹکارا حاصل کرنے کی کوشش کرے۔ اگر ہم اپنے اطراف نظر دوڑائیں تو ہمیں رزق کی بے برکتی اور بے حرمتی سے دور کوئی گھر شاید ہی مل سکے۔ زیادہ تر گھرانے ایسے نظر آئیں گے جہاں رزق کی بے قدری اور بے حرمتی کرنے والوں کو کوئی ملال نہیں ہوتا۔ عالی شان بنگلے میں رہنے والوں سے لے کر تنگ و تاریک جھونپڑی میں رہنے والے فرد تک اس بے احتیاطی اور بے ادبی کا شکار نظر آتے ہیں۔ شادی بیاہ اور دیگر تقریبات میں طرح طرح کے کھانوں کے ضائع ہونے سے لے کر گھروں میں برتن دھوتے وقت جس قدر سالن کا شوربہ، چاول اور روٹی وغیرہ بہا کر نالی کی نظر کر دیے جاتے ہیں، ان میں سب سے اچھی طرح واقف ہیں ہم سب۔ رزق میں تنگی کے اس بنیادی سبب کو عموماً ہم نظر انداز کر دیتے ہیں۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے حجرے میں تشریف لائے، روٹی کا ایک ٹکڑا پڑا ہوا دیکھا، اسے لے کر صاف کیا اور پھر کھا لیا اور فرمایا، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اچھی چیز کا احترام کرو کہ یہ چیز یعنی روٹی جس قوم سے بھاگی ہے لوٹ کر نہیں آئی۔ سنن ابن ماجہ میں یہ حدیث مبارکہ موجود ہے۔ رزق اور دیگر کھانے کی اشیاء کی بے قدری اور بے حرمتی کے علاوہ بہت سے ایسے اسباب ہیں جو رزق میں تنگی کا باعث بنتے ہیں۔ مثلاً بہت زیادہ سونے کی عادت، اس سے جہالت بھی پیدا ہوتی ہے۔ گناہ کرنا، خصوصاً جھوٹ بولنا، والدین کو ان کے ناموں سے پکارنا، دسترخوان پر گرے ہوئے دانے اور کھانے کے ذرے وغیرہ اٹھانے میں سستی کرنا، کوڑا کرکٹ گھر میں ہی چھوڑ دینا، نماز میں سستی کرنا، بغیر ہاتھ دھوئے کھانا کھانا، نکلے ہوئے کھانے میں دیر کرنا، کھائے ہوئے برتن صاف نہ کرنا، جس برتن میں کھانا کھایا اور کھانے پینے کے برتن کھلے چھوڑ دینا، اور سب سے اہم کہ بغیر بسم اللہ پڑھے کھانا پینا۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ ناخنوں کا بڑا ہوا ہونا بھی تنگی رزق کا سبب ہے۔ اکثر لوگ یہ شکوہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ پہلے جتنا راشن مہینے بھر چلتا تھا، بے برکتی کا یہ عالم ہے کہ اب وہ 15 دن میں ختم ہو جاتا ہے۔ اگر ہم اس پر غور کریں تو معلوم ہوگا کہ عام طور پر لوگ کھانے پینے سے بسم اللہ شریف پڑھنے کی سنت سے غافل ہیں۔ سیدنا حذیفہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جس کھانے پر بسم اللہ نہ پڑھی جائے شیطان اس کھانے میں شریک ہو جاتا ہے۔ صحیح مسلم شریف میں یہ حدیث مبارکہ موجود ہے، لہٰذا اس سے یہ بات ظاہر ہے کہ کھانے سے پہلے بسم اللہ نہ پڑھی جائے تو رزق سے برکت جاتی رہتی ہے۔ تو سب سے پہلے ایسے تمام اسباب سے ہمیں بچنا ہے جو گھر میں بے برکتی لاتے ہیں، اور گھر میں بے برکتی کا سبب ہے رزق میں تنگی کا سبب ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ وظیفہ یقین کامل اور اخلاص کے ساتھ کیجیے تو انشاءاللہ عز و جل اللہ پاک رزق میں کشادگی عطا فرما دیں گے، رزق کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے۔ تو عزیز دوستو، عمل آپ نے اس طرح سے کرنا ہے کہ آپ نے عمل کے ساتھ نماز کی پابندی لازمی کرنی ہے، اور ہر نماز میں دعا مانگنے سے پہلے آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ ہر نماز کے بعد صرف ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ آپ نے ان کلمات کی پڑھنی ہے، واللہ خیر الرازقین۔ یہ ایک تسبیح آپ پڑھیں، اول آخر درود پاک 3 بار پڑھیں، اور اس کے بعد رزق میں برکت کے لیے، روزگار کے لیے، آمدنی میں اضافے کے لیے اللہ پاک سے دعا کریں۔ انشاءاللہ میرا اللہ پاک آپ کی دعاؤں کو قبول فرما کر رزق میں برکت عطا فرما دے گا، اور پورا مہینہ پیسے ختم نہیں ہوں گے انشاءاللہ۔ اور اگر آپ احباب یہ مجرب عمل کرنا چاہ رہے ہوں تو ہماری اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس میں اپنا نام ضرور تحریر کیجیے گا، اس سے ہمیں پتہ ہوگا کہ فلاں دن سے آپ نے اس عمل کو شروع کیا ہے، اور ہم عمل میں کامیابی کے لیے آپ کے لیے خصوصی طور پر دعا کر سکیں گے۔
امید کرتے ہیں ویورز ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں اور ثواب کی نیت سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ مسلمان اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو ایک نئے عمل کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔